रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे। ये तो प्यारे साथियों, एक दफ़ा फिर से हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं इमरान सीरीज़ की एक नई कहानी के साथ। कहानी सुनने से पहले कहानी का नाम जानते जाइए। कहानी का नाम है नीला शोला। कहानी स्टार्ट करने से पहले हम आपको मुख्तसर सा कहानी के बारे में बताते चलते हैं। नीला शोला एक ऐसी एटमी ताबकारी जिसे मुजरिम दुनिया में तबाही फैलाने के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं, और अली इमरान अपनी जहानत और बहादुरी से उनकी इस प्लानिंग को कैसे नाकाम करता है, ये हम जानेंगे हमारी आज की कहानी नीला शोला में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हाँ मिस्टर टावर, इमरान ने सदर को देखते ही आंख लगाई। मैंने मालूमात हासिल कर ली हैं जनाब। तो फिर दोहरा चलो, रुको मत, वरना टावर से हावर बना दूंगा। जी हाँ, हावर ने कहना शुरू किया। हमने मालूमात के हसूल के लिए एक पेशेवर लड़की की खिदमत हासिल की थी, क्योंकि पैराडोन के बारे में हमारा अंदाज़ा था कि कोई खुलकर उसके बारे में नहीं बताएगा। उसकी वजह भी माकूल होगी। इमरान ने हावर की आंखों में देखते हुए कहा। जी हाँ, हर जगह जहाँ भी हम गए पैराडोन का कोई ना कोई आदमी मौजूद मिला है। हैरत है, इमरान ने कहा। आखिर उसने कितने आदमी मुकर्रर किए होंगे, जबकि यहाँ छोटे बड़े लगाकर दर्जनों होटल और रेस्टोरेंट हैं। उसके आदमी पेशेवर लड़कियों से टैक्स वसूल करने पर मामूर है, सफदर ने बताया, और वो इसी चक्कर में हर जगह मौजूद रहते हैं। मुकामी लोग पैराडोन के अंदर ही गुर्गों से डरते हैं, इसलिए वो ज़ुबान नहीं खोलते। फिर क्या उस पेशेवर लड़की ने अपनी ज़ुबान खोल दी थी मिस्टर दफ्तर, इमरान ने कहा, और सफदर अपने नाम की मिट्टी खराब होने को नज़रअंदाज करते हुए बोला। उसने हमें अपने भाई सोमा से मिलवाया था, उसी से हमें मालूमात हासिल हो सकी हैं, सफदर ने कहा, और वो तमाम तफसीलात दोहराता चला गया जो इमरान को पहले ही मुकामी एजेंट से मालूम हो चुकी थी। सिर्फ दो एक ऐसी बातें थी जिनका जिक्र मुकामी एजेंट ने नहीं किया था, शायद उसे गैर अहम समझा होगा। तो उसने यह ख्याल जाहिर किया था कि पैराडोन किसी मुल्क के लिए जासूसी कर रहा है। इमरान ने तफसीलात सुनने के बाद कहा। जी हाँ जनाब, सफदर ने कहा। सोमा के बयान के मुताबिक पैराडोन के पास एक बड़ा सा ट्रांसमीटर भी है जिस पर वो किसी से बातें करता रहता है। किससे? इमरान ने पूछा। ये वो नहीं बता सका जनाब। उसे कैसे इल्म हुआ कि पैराडोन के पास ट्रांसमीटर है? उसे कहना है कि उसने ये सब कुछ डोडो से मालूम किया है, हावर ने बताया। डोडो यानी काला जादू? इमरान बड़बड़ाया। जी हाँ, उसे कहना यही है कि वो कुछ मालूमात दूसरों से हासिल करता है और कुछ अपने डोडो के ज़रिए उनकी मालूमात 100% सही होती हैं। नाकाबिले यकीन बात है, इमरान ने कहा। वो हमारे बारे में बहुत कुछ जानता है जनाब, सफदर ने कहा। मसलन क्या? इमरान ने चौंक कर पूछा। वो हमारी तादाद और आने का वक्त और जहाज़ की तलाश में जाने का इरादा सब कुछ ही जानता है और हमें बताया है, और ये सब उसे डोडो के ज़रिए मालूम किया है। उसका कहना यही है इमरान साहब, हावर ने कहा। मिस्टर टावर, तुम्हारी अकल भी टावर की तरह लंबी हो गई है। क्या मतलब? हावर ने चौंक कर पूछा। मतलब ये कि अगर वो ऐसा ही जादू जानता है तो फिर दौलत के हसूल के लिए अपनी बहन को उसने पेशेवर क्यों बना रखा है? इमरान ने कहा। वो काले जादू को इस्तेमाल करके जितनी चाहे दौलत जमा कर सकता है। हमने इस बारे में उसे कुछ नहीं कहा जनाब, सफदर ने जवाब दिया। बहुत अच्छा किया मिस्टर दफ्तर। सफदर प्लीज़, सफदर ने जल्दी से कहा। हाँ मिस्टर सफदर, इमरान ने कहा। तुम्हें इल्म ही है कि मेरी यादाश्त बेहद ताकतवर है, इसीलिए मैं हर बात भूल जाता हूँ। और अब यही देखो कि मिस्टर टावर का नाम मुझे मिस्टर पावर याद आता है। इमरान ने हावर की जानिब इशारा करते हुए कहा। हावर जनाब, हावर ने मुस्कुराते हुए कहा। लो, गलती दर गलती हो गई हावर से। टावर और टावर से पावर, ला हौल वाला, इमरान ने ला हौला पढ़ते हुए कहा। हाँ तो आप पैराडोन और सोमा के बारे में कह रहे थे। सफदर ने इमरान को बहकते देखा तो जल्दी से बोल पड़ा। हाँ याद आया, मैं सोमा के बारे में कह रहा था, इमरान ने कहा। उसका किरदार मशकूक है मिस्टर सफदर। अरे अरे सफदर, वो क्यों जनाब? खुद ही गौर करो, अगर वो काला जादू जानता तो उसे तुम्हारे जैसे भोले भाले अफराद से रकम ऐंठने के लिए जाल नहीं फैलाना पड़ता। जाल क्या मतलब? सफदर ने पूछा। हाँ जाल, उसके पास यकीनन कुछ और लोग भी ऐसे होंगे जो उसके लिए काम करते होंगे और एयरपोर्ट पर आने वाले सयाहों के बारे में मालूमात हासिल करके उस तक पहुंचाते होंगे ताकि वो दूसरों को उल्लू बना सके। अगर उसके पास तो हम खुद गए थे, हावर ने कहा। खुद ही नहीं गए थे, सोमा की बहन मारा लेकर गई थी, इमरान ने कहा। वो यकीनन ऐसे लोगों को फांसने और अपने भाई तक ले जाने का फरीज़ा अदा करती होगी। ओह, सफदर ने तवील सांस लेने के बाद कहा। आपने तो वाकई उसे एक मसला बना दिया इमरान साहब, इस तरह तो वो वाकई मशकूक हो जाता है नहीं, मशकूक है। इमरान एक लफ्ज़ पर जोर देकर बोला। फिर क्या उसकी निगरानी करें? सफदर ने पूछा। हाँ, अगर हम यहाँ रहते हैं तो उसकी निगरानी ज़रूर की जाती। तो उसे यूं ही छोड़ दिया जाएगा? हावर ने पूछा। हाँ, क्योंकि उसकी और हम लोगों की मुलाकात आगे कहीं ज़रूर होगी। क्या मतलब? हावर चौंका। वो यकीनी तौर पर पैराडोन का आदमी है, इमरान ने सोचते हुए कहा। अगर वो पैराडोन का आदमी होता जनाब तो हमें इसके बारे में क्यों बताता? उसने कोई ऐसी बात हमें नहीं बताई जो मुकामी बाशिंदे ना जानते हों। इमरान ने सफदर के चेहरे को घूरते हुए कहा।
اگر یہ فرض کر لیا جائے عمران صاحب کہ وہ پیراڈون کا آدمی ہے، صفدر نے کہا، تو پھر یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ اس نے ہمیں ٹرانسمیٹر کے بارے میں کیوں بتایا، یہ کیوں کہا کہ غیر ملکی جاسوس ہو سکتا ہے؟ شاید تم لوگوں سے پیسہ بٹورنے کے لیے، عمران نے کہا۔ ایسی کوئی تو ایسی بات بتانی ہی چاہیے تھی نا جو دوسرے لوگ نہ جانتے ہوں۔ پیسہ تو وہ یہ بات نہ بتا کر بھی لے چکا ہے، ہاور نے کہا۔ اس طرح سب کچھ بتانے سے اس کا کوئی اور مقصد معلوم ہوتا ہے، صفدر نے کہا۔ ممکن ہے وہ پیراڈون کا آدمی نہ ہو، وہ 100% اسی کا آدمی معلوم ہوتا ہے، عمران نے کہا۔ آگے چل کر اس بات کی تصدیق ہو جائے گی مائی ڈیئر صفدر نے پھر تصحیح کی۔ آپ کو یقین ہے کہ سوما سے ہم آگے بھی ملیں گے؟ ہم نہیں ملیں گے، وہ ہم سے ٹکرائے گا۔ گویا ڈوڈو والی بات غلط کہی اس نے، ہاور نے پوچھا۔ ہاں، اور اس کی صداقت کا امتحان آگے چل کر ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے $600-700 بیکار گئے؟ نہیں، بیکار کیوں گئے؟ اگر تم اس سے نہ ملتے تو وہ روشنی میں کیسے آتا، اسے ہم بھی ذہن میں رکھیں گے۔ یہ پیراڈون آخر ہے کیا چیز؟ صفدر نے کہا۔ جو بھی ہوا اس سے ہمارا ٹکراؤ آگے چل کر ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا مقابلہ 5 پارٹیوں سے ہوگا، ہاور نے کہا۔ ہمارے 5 خطرناک دشمن ہیں، صفدر نے کہا، اور ہر طرح کے اسلحہ سے لیس۔ صرف یہی نہیں، عمران نے کہا، تم ان جنگلیوں کو کیوں بھول جاتے ہو جو اس علاقے میں رہتے ہیں اور انسانوں کو سالم بون کر کھا جاتے ہیں؟ آدم ہور، ہاور نے جلدی سے کہا۔ کیا تم نے کبھی کسی کہانیوں میں افریقی آدم ہوروں کے بارے میں نہیں پڑھا ہے؟ گویا ہماری واپسی کی امید کم ہے۔ امید پر دنیا قائم ہے مائی ڈیئر، عمران نے کہا۔ بس اب جا کر سو جاؤ، ہمیں رات بھر نیند نہیں آئے گی، ہاور نے کہا۔ کیوں، کیا ڈر لگے گا؟ ڈر کی بات نہیں، ہاور نے کہا۔ یہ خیال نہیں سونے دے گا کہ ہم دشمنوں میں گرے ہوئے ہیں، خاص طور پر آدم ہور جنگلیوں میں۔ وہ یہاں کہاں؟ عمران نے کہا۔ نہ صحیح آگے تو سامنے آئیں گے، آؤ چلو، صفدر نے کہا۔ تم بیکار ڈر رہے ہو، چلو، ہاور نے کہا، مگر دیکھ لینا مجھے نیند نہیں آئے گی۔ پرواہ مت کرو، صفدر نے دروازے سے نکلتے ہوئے کہا، اور عمران کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ جب ابھی سے یہ حال ہے تو آگے کیا ہوگا؟ کہیں یہ لوگ آدم ہوروں کے ڈر سے چوہے ہی نہ بن جائیں۔ پھر اسے اپنے خیال پر ہنسی آ گئی، اس لیے کہ ایکسٹرا کے ماتحت اتنے بزدل ہرگز نہیں تھے، وہ تو موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر باتیں کرنے والوں میں سے تھے۔ کیا سو گئے عمران صاحب؟ دفعتاً چوہان کی آواز سن کر عمران خیالات سے چونک پڑا، پھر اس نے ایک جمائی لی اور چوہان کی طرف دیکھنے لگا۔ نیند آ گئی تھی جناب؟ کیا نہیں، تم بتاؤ کیا رہا؟ وہ لوگ آگے روانہ ہو چکے ہیں، چوہان نے کہا۔ کس تک گئے ہیں؟ پون گھنٹے قبل جناب، چوہان نے کہا۔ وہ شاید 2 گاڑیوں میں گئے ہیں، تمہیں اس کا یقین نہیں؟ ہمارے سامنے ایک ہی جیپ گئی تھی، چوہان نے جلدی سے کہا، اور ظاہر ہے وہ 9 آدمی اور سامان ایک جیپ میں نہیں آ سکتا۔ ٹھیک ہے، آگے چلو۔ ان کو شاید اپنی نگرانی کا شبہ ہو گیا تھا، چوہان نے کہا۔ وہ کیسے؟ جب جیپ چلی ہوگی تو ہم اس مکان تک گئے تھے، چوہان نے کہا، اور تفصیل سے وہاں پیش آنے والا سارا واقعہ بتاتا چلا گیا۔ تمہارا خیال ٹھیک معلوم ہوتا ہے، عمران نے کہا۔ ان کو یقینی طور پر اپنی نگرانی کا شبہ ہو گیا، مگر جناب، چوہان نے کہا، ہم سے کوئی ایسی حرکت سرزد نہیں ہوئی جو ان کو شبہ کرنے کا باعث بنتی۔ تم سے نہیں، جہاں تک میرا تعلق ہے وہ کسی اور کی جانب سے مشروط تھے، تم تو ہامہ درمیان میں کود پڑے۔ گویا وہ ریڈ انڈین ہمارے لیے وہاں نہیں چھوڑا گیا تھا، تنویر نے جلدی سے پوچھا، اور چوہان بھی سوالیہ انداز میں عمران کو دیکھنے لگا۔ ہاں، وہ ان لوگوں کے لیے تھا جن سے اس امریکی شکاری پارٹی کو کوئی خطرہ تھا یا نگرانی کا شعبہ تھا، مگر چوہان نے کہا، اپنی اندازہ کس طرح لگایا؟ اس طرح کہ تم نے سر شام ان کی نگرانی شروع کر دی تھی۔ پھر چوہان نے پوچھا، پھر یہ کہ ان کو کسی اور سے خطرہ ہوگا، اور وہ خطرہ دوسری پارٹیوں سے نہیں ہو سکتا۔ کوئی مقامی آدمی جناب، چوہان نے پوچھا۔ ہاں، ایک مقامی خطرناک اور بارسوخ آدمی۔ کون ہے وہ؟ تنویر نے پوچھا۔ اس وقت وہ عمران سے اپنی رقابت اور اختلاف سبھی کچھ بلا چکا تھا۔ مقامی میئر پیراڈون، عمران نے بتایا۔ کیا وہ امریکی شکاری پارٹی کی نگرانی کرا رہا تھا؟ چوہان نے پوچھا۔ ہاں، نہ صرف امریکی بلکہ یہاں پر آنے والی ہر پارٹی کی۔ ہماری بھی؟ تنویر نے پوچھا۔ ہر پارٹی میں ہم بھی شامل ہیں، مگر کیوں؟ چوہان نے پوچھا۔ صرف اس لیے کہ وہ خود بھی اس چیز میں دلچسپی رکھتا ہے جس کے لیے ہم یہاں آئے ہیں، عمران نے کہا، اور نہ صرف ہم بلکہ دوسری پارٹیاں بھی۔ ہیروں کا کیا چکر ہے؟ تنویر نے پوچھا۔ گویا یہ بات تم تک بھی پہنچ گئی؟ عمران مسکرایا، اس کی مسکراہٹ ایسی ہی تھی کہ اس غلط فہمی میں پڑ سکتے تھے کہ یہی بات ہے۔ میں نہیں مانتا، چوہان نے کہا۔ کیا نہیں مانتے؟ یہی عمران صاحب کہ ایکسٹو صرف ہیروں کی وجہ سے یہاں آیا ہے۔ اس کی وجہ؟ اتنی معمولی سی چیز کے لیے ایکسٹو یہاں پوری ٹیم کے ساتھ آ کر وقت ضائع نہیں کرے گا، چوہان نے کہا۔ یہ ایکسٹو کی فطرت کے خلاف ہے، تم نہیں سمجھ سکو گے۔ کیا نہیں سمجھ سکتے جناب؟ چوہان نے پوچھا۔ یہ معاملہ نہ ہیروں کا ہے نہ کسی اور چیز کا، بلکہ عشق کا معاملہ ہے، عمران نے بڑی رازداری سے کہا، اور وہ دونوں چونک پڑے۔ کیا مطلب؟ چوہان نے پوچھا۔ یہ ایکسٹو کے عشق کی کہانی ہے پیارے، ایکسٹو اور عشق۔ چوہان نے دہرایا۔ کوئی اور بات کیجیے عمران صاحب، وہ تو ایک پتھر ہے۔ پتھر؟ کیا پتھر میں جونک نہیں لگتی؟ وہ سب قصے کہانیوں والی بات ہے، پتھر میں جونک لگنا قصہ کہانی ہے، عمران جھلا کر بولا۔ محاورہ ہی صحیح، مگر سمجھ میں آنے والی بات نہیں، چوہان نے بے اعتباری سے کہا، اور تنویر کے لبوں پر مسکراہٹ ابھر آئی۔ اگر ایکسٹو نے عشق کی خاطر یہ سفر کیا ہے تو تنویر رک گیا، اس کے لبوں پر ابھرنے والی مسکراہٹ بلند ہو گئی اور وہ کہکہا لگا کر ہنس پڑا۔ تو کیا؟ عمران نے احمقانہ انداز میں سے گھورا۔ ایکسٹو کی محبوبہ؟ وہ پھر ہنس پڑا۔ ارے کھل کر کہو،
इमरान ने तनवीर को टोका। अकेले अकेले नहीं हंस सकते थे, समझे? समझ गया, तनवीर ने कहा। तुमने यही कहा ना कि ये इश्क का मामला है? हाँ, फिर ये कि एक्सटू की महबूबा कोई रेड इंडियन होगी, तनवीर ने कहा। कह कहे उसके लबों पर मचल रहे थे काली भजन। हाय रेड इंडियन काली भजन। इमरान ने आंखें पटपटाई। ये तुम क्या कह रहे हो मिस्टर परवीन? तनवीर ने हंसते हंसते रुक कर कहा। हाँ हाँ तनवीर, इमरान ने कहा। एक्सटू की महबूबा काली क्यों होगी? तो फिर क्या यहाँ की औरतें खूबसूरत सुरखों सफ़ेद होती हैं? उसकी महबूबा यहाँ की नहीं। फिर? अरे खबरदार, होशियार, इमरान ने डरा कर कहा। तुम एक्सटू की शान में ऐसे जुमले हरगिज़ नहीं कह सकते। हाँ कहूँगा, तनवीर ने दोबारा कहा। एक्सटू की महबूबा और काली, वाह, जो भी सुनेगा वो ज़रूर कह लगाएगा। एक्सटू अपनी महबूबा के हुस्न को 4 चांद लगाने यहाँ आया है, इमरान ने कहा। किसी से इश्क करने नहीं। हुस्न में 4 चांद लगाने? क्या मतलब? तनवीर ने संजीदा होकर पूछा। किसी ने कह दिया कि दरियाए अमेज़न को डेल्टा के इलाके में एक पौधा पाया जाता है। वो पौधा सुखा कर पीस लिया जाए और चेहरे पर मला जाए तो हुस्न जवानी कायम दायम रहती है। और एक्सटू यहाँ उसकी तलाश में आया है? चौहान ने पूछा। हाँ और क्या? इमरान ने सर हिला दिया। वो है कौन खुशनसीब? तनवीर ने पूछा। अरे तुम नहीं जानते उसे? इमरान ने हैरत से पूछा। नहीं, तुम ही बताओ। वो वही है अपनी, इमरान के मायने है लहजे में कहा। कौन? नाम बताओ, तनवीर ने कहा। वो यकबैग संजीदा हो गया था। वही वो नोलिया? नहीं, जूलिया ड्रिंक मास्टर। क्या? तनवीर घबराया। उसे एक्सटू की महबूबा कह रहे हो? हाँ, तो इमरान ने कहा। तनवीर आपे से बाहर हो गया। बड़ी मुश्किल से चौहान उसे कमरे से निकाल कर ले गया था। उन दोनों के चले जाने के 10 मिनट बाद इमरान कमरे से निकला। निकलने की वजह थी उसने एक उल्लू के बोलने की आवाज़ सुनी। इलाके में उल्लू का बोलना ताजुब इस बात ना थी, मगर ये उल्लू की फितरत के खिलाफ था कि वो चढ़ती उतरती आवाज़ में खतरे के सायरन की तरह बोलता। ये तो एक इशारा था इमरान के लिए, मुकामी एजेंट का, कि वो आ चुका है। इमरान कमरे से निकला और एक तरफ बढ़ता चला गया। उसका रुख उकबी हिस्से की जानिब था। उकबी हिस्से का दरवाज़ा खोल कर वो उस तरफ निकल आया जहाँ घास और पौधे लगे हुए थे। उनके गिर्द कराटकी का दादम बाढ़ थी। वहाँ पहुँचकर इमरान के मुंह से सीटी की आवाज़ निकली। इधर आ जाइए इमरान साहब, किसी ने कहा था। इमरान उसी तरफ बढ़ गया। उससे मुकामी एजेंट मोमी की आवाज़ पहचान ली। ठीक वक्त पर आ गए, इमरान ने कहा। मैंने कोशिश की थी, मोमी ने कहा। क्या रहा, लाए हो? इमरान ने पूछा। हाँ, सब चीज़ें मिल गई, मगर महंगी मिली हैं। महंगे सस्ते की बात नहीं है, इमरान ने कहा। क्वालिटी ठीक होनी चाहिए। क्वालिटी सही है, मोमी ने कहा। किस जगह से है? जर्मनी की बनी हुई है। गुड। तादाद 10 टिन गने हैं, 400 उनके मैगज़ीन है और कुछ हैंड ग्रेन है। मोमी ने तफसीलात बतलाई। राउंड कम रहेंगे? मैंने उसे कह दिया है, मोमी ने कहा। हमें एवेन्यू में मज़ीद मैगज़ीन मिल जाएगा जनाब। ये और भी अच्छा है, इमरान ने कहा। इस तरह हमें ज़्यादा बोझ नहीं उठाना पड़ेगा। वो उसे भी वहीं पहुंचा सकता था जनाब। नहीं, ये हम साथ लेकर जाएंगे, इमरान ने कहा। वो काबिल एतबार आदमी है ना? पूरी तरह से जनाब। और कोई रिपोर्ट? अमेरिकन पार्टी रवाना हो चुकी है। कब रवाना हुई है? इमरान ने उसका इल्म होने के बावजूद पूछा, क्योंकि उसे चौहान और तनवीर ये इतला दे चुके थे, मगर वो ये जाहिर करके कि उसे उनकी रवानगी का इल्म है, मोमी के जहन में वहाँ होने वाले कत्ल का शुबा अपने आदमी की तरफ मुंतकिल नहीं करना चाहता था। अभी 2 घंटे कबल जनाब। और कोई खास बात? तो उनकी रिहाइश का एक मुकामी आदमी की लाश मिली है। मुकामी आदमी की लाश? इमरान ने हैरत जाहिर की। जी हाँ, पुलिस का ख्याल है कि उसे अमेरिका ने कत्ल किया है। क्या वो उनके पीछे जाएंगे? नहीं, मामला अमेरिकन आदमी का है, फिर सबूत कोई नहीं, इसलिए वो उन लोगों को पकड़ कर कोई सफारती झगड़ा खड़ा नहीं करना चाहेंगे। मगर वो सफारती आदमी तो नहीं है, इमरान ने कहा। ना सही, मगर पुलिस चीफ इस मामले को आगे नहीं बढ़ाना चाहता। हाँ, इमरान खामोश हो गया। जी फिर सुबह ही सुबह आ जाएंगे जनाब। तुम साथ हो गए? इमरान ने पूछा। उन 2 में से एक का ड्राइवर मैं हूँगा जनाब। वेरी गुड, इमरान ने कहा। आप किस वक्त जाना पसंद करेंगे जनाब? मोमी ने कहा। गालिबन सुबह का वक्त बेहतर रहेगा। क्या ख्याल है तुम्हारा? आप लोग इतनी जल्दी तैयार हो जाएंगे सर? तो तैयार होने में कितनी देर लगती है? इमरान ने कहा। और तुम आओगे कितनी सवेरे? अगर आप सुबह जाना चाहते हैं तो 8 बजे चलेंगे, मोमी ने कहा। कोई खास बात? हो सकता है पैराडोन इस मुकामी के कत्ल के सिलसिले में कोई फटा खड़ा कर दे, मोमी ने कहा, क्योंकि कल वो भी रवाना होने वाला है। हाँ, इमरान ने सर हिला दिया। उसे भी मोमी का मशवरा अच्छा लगा, क्योंकि यह मुमकिन था कि पैराडोन उनको इस कत्ल के मामले में उलझा देता। पुलिस चीफ लाख इस मामले को दबाना चाहता हो, मगर मेयर की हैसियत से पुलिस चीफ पैराडोन के सामने इनकार नहीं कर सकता। इस तरह से उन्हें फंसाकर पैराडोन अपने दुश्मनों में से एक पार्टी को कम कर सकता था। क्या हुक्म है सर? मोमी ने पूछा। ठीक है, हम लोग 8 बजे ही रवाना हो जाएंगे, इमरान ने कहा। मैं 7 बजे जीप में लेकर हाजिर हो जाऊंगा सर। एक बात और,
عمران نے کہا شتابہ تمہاری کون ہے؟ بیوی سر۔ کیوں؟ مومی نے حیرت سے پوچھا۔ اگر تم ہم سے ملاقاتوں کو راز رکھنا چاہتے تھے تو پھر تمہاری بیوی کی یہاں موجودگی سمجھ میں نہیں آئی؟ سمجھ گیا سر، مومی نے کہا۔ دراصل لوگ مجھے منشیات کا اسمگلر سمجھتے ہیں، پولیس بھی یہی سمجھتی ہے، مگر اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں، اس لیے میری نگرانی کی جاتی ہے اور میں جس سے ملاقات کروں اس کے بارے میں بھی چھان بین شروع ہو جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم یہاں کی مشکوک شخصیتوں میں سے ہو؟ یہ بات نہیں ہے سر۔ پھر کیا بات ہو سکتی ہے؟ پیراڈون میں منشیات کا اسمگلر ہے، یوں سمجھ لیجیے کہ یہاں کا سارا منشی کاروبار اسی کے زیر پرستی چل رہا ہے، اس لیے وہ چاہتا تھا کہ میں بھی اسی لیے کام کروں۔ میرے انکار پر اس نے پولیس کو میری نگرانی پر لگوایا ہے۔ کیا تم واقعی منشیات کا کاروبار کرتے ہو؟ منشیات کا کاروبار کرتے ہو؟ ہاں، کبھی کبھی جب بھی چانس ملتا ہے تو یہ کام کر لیتا ہوں، مگر ہاتھ پیر بچا کر، مومی نے جواب دیا۔ ایسا صرف اس وجہ سے کرتا ہوں تاکہ پیراڈون میری سرگرمیوں کو صرف منشیات کے کاروبار تک محدود سمجھے۔ اور شتابہ؟ وہ جو کہ پیشہ ور ہے اور آئے دن سیاحوں کی ملازم رہ کر ان سے ڈالر گھسیٹتی رہتی ہے، اس لیے اس کی یہاں موجودگی مشکوک نہیں سمجھی جائے گی۔ یہ یقینی بات ہے کہ پیراڈون کل روانہ ہو جائے گا؟ جی ہاں، اس نے جن آدمیوں کو ساتھ لے جانے کے لیے منتخب کیا ہے اس میں میرا ایک چچا زاد بھی ہے، اسی نے مجھے اطلاع دی ہے۔ کیا تم اس سے اکثر کام لیتے رہتے ہو؟ ہاں، جو کہ میں اسے اچھی خاصی رقم ایسی اطلاعات کے عوض دیتا ہوں، اس لیے وہ مجھے اہم باتیں بتاتا رہتا ہے۔ کیا پیراڈون پر غیر ملکی ایجنٹ ہونے کا شبہ کیا جا سکتا ہے؟ ایسا شاید آپ اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ اس کے پاس ایک ہائی فریکوینسی کا ٹرانسمیٹر صحیح حالت میں موجود ہے۔ کیا شبہ نہیں ہونا چاہیے؟ جی ہاں، ضرور ہونا چاہیے، مومی نے کہا، مگر کافی کوشش کے باوجود میں اس کے غیر ملکی جاسوس ہونے کا ثبوت فراہم نہیں کر سکا۔ گویا تم کو بھی اس پر شبہ ہے؟ یس سر۔ شبہ کی وجہ؟ عمران نے پوچھا۔ اعلیٰ حکام اسے مشتبہ سمجھتے ہیں، مومی نے کہا۔ عرصے قبل ایک امریکی جاسوس کو پیراڈون کے ساتھ خفیہ ملاقاتیں کرتے دیکھا گیا تھا، اسی وقت سے پیراڈون مشتبہ افراد کی فہرست میں شامل ہے۔ گویا اس پر امریکی ایجنٹ ہونے کا شبہ کیا جا سکتا ہے۔ جی ہاں، میرا بھی یہی خیال ہے۔ اب تم واپس جاؤ گے؟ یس سر، مومی نے کہا، اور تیاریاں کروں گا۔ تمہیں کیا تیاری کرنی ہے؟ بہت کچھ سر، اور آپ لوگوں کے لیے غذا کا مسئلہ بھی حل کرنا ہے۔ کیا جنگل میں پھل نہیں ہوتے؟ کہیں ہوتے ہیں اور کہیں نہیں ہوتے۔ ٹھیک ہے، عمران نے کہا، میں صبح تیار ملوں گا۔ تھینک یو سر، مومی نے کہا اور پلٹ کر تاریکی میں غائب ہو گئے۔ عمران نے سوٹ کیس اٹھانا چاہا مگر وہ اس کے بس کا نہیں تھا، بمشکل وہ اسے ہلا سکا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ مومی سوٹ کیس کو تنہا وہاں تک نہیں لایا تھا، اس کے ساتھ یقینی طور پر کچھ اور آدمی رہے ہوں گے۔ اس نے کچھ سوچ کر جیب سے ٹرانسمیٹر نکال کر اس پر صفدر اور ہاورڈ سے رابطہ قائم کر ان کو اس طرف آنے کی ہدایت کی۔ 5 منٹ بعد وہ دونوں اس کے پاس تھے۔ یا وحشت، صفدر نے کہا، اتنے قریب بلانے کے لیے بھی آپ نے ٹرانسمیٹر استعمال کیا ہے عمران صاحب؟ ہاں، اور وہ بھی تمہارے چوہے کی ہدایت پر۔ یعنی ایکسٹر نے کہا تھا کہ آپ ہمیں کال کر کے بلائیں، آواز نہ دیں اور نہ خود اندر آ جائے۔ ہاں، یہی کہا تھا۔ اس پر 2 نشستیں معشوق نے۔ ہاورڈ کا رہا۔ کیا ہوا مسٹر ٹاور؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ آپ خوش قسمت ہیں عمران صاحب۔ میری کون سی خوش قسمتی دیکھ لی تم نے؟ یہی کہ آپ اسے کھل کر سب کچھ کہہ سکتے ہیں، ہاورڈ نے جواب دیا، جبکہ ہم لوگ ہر وقت ایکسٹر کے ڈر سے سہمے رہتے ہیں۔ وہ بھی انسان ہے، عمران نے کہا۔ ڈرتے کیوں ہو اس سے؟ ڈرنا ہی پڑتا ہے، صفدر نے کہا۔ بہرحال آپ یہ بتائیں کہ آپ ہمیں کس لیے کال کر کے بلایا ہے؟ اسے اٹھا کر اندر لے چلو، عمران نے سوٹ کیس کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ ارے بس، صفدر نے حیرت سے کہا، آپ ایک سوٹ کیس نہیں اٹھا سکتے؟ ہاں، نہیں اٹھا سکتا بس، عمران نے دلانے کی اداکاری کرتے ہوئے کہا۔ اب تم یہ اٹھا کر اسے اندر لے چلو، میں اکیلا کافی ہوں اس کے لیے، ہاورڈ نے کہا اور بڑھ کر سوٹ کیس پر ہاتھ ڈال دیا، پھر ہینڈل پکڑ کر اسے اٹھانا چاہا ہی تھا کہ اسے اٹھا لے کے کراہ کر رہ گیا۔ کیا ہوا پیارے ٹاور؟ یہ سوٹ کیس ہے یا چٹان؟ ہاورڈ نے سوٹ کیس کو ہلانے جلانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ وہ حقیقتاً حیران تھے کہ سوٹ کیس اتنا بڑا اور بھاری کیوں ہے۔ اس میں کیا ہے جناب؟ ہاورڈ نے سوٹ کیس اٹھانے میں ناکام ہوتے ہوئے کہا۔ وہی بوٹی جو حسن کو قائم و دائم رکھتی ہے۔ عمران نے خود بھی سوٹ کیس اٹھانے میں ان کا ہاتھ بٹاتے ہوئے کہا۔ یا اللہ، ہاورڈ کا رہا، یہ سوٹ کیس ہے یا ٹینک ہے؟ یہ اپنے چوہے سے پوچھنا، کیا یہ ایکسٹر نے بھیجا ہے؟ صفدر نے پوچھا۔ ہاں، اور یہاں جولیا کا ہمدرد کون ہے؟ تنہا جولیا کا اس سے کیا تعلق؟ بہت بڑا تعلق ہے، عمران نے کہا۔ ایکسٹر تم لوگوں سے عشق نہیں جھاڑ سکتا، گویا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جیف جولیا کا دیوانہ ہے، ہاورڈ نے کہا۔ تم خود ہی اندازہ لگا لو، عمران نے کہا۔ محض ایک بوٹی کی خاطر وہ تم سب کو یہاں گرمی میں گھسیٹ لایا ہے۔ بہکائے نہیں،